तो मैं डॉक्टर जाहिद अफजल जनरल वेटनरी हॉस्पिटल लाहौर से एक नए टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाजिर हूँ। टॉपिक का आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज हम किस टॉपिक के ऊपर बात करना चाह रहे हैं। बुनियादी तौर पे ये टॉपिक बहुत ज़्यादा ही कंफ्यूजिंग है, स्पेशली हमारे जो यंग वेट्स हैं, जो डिग्री रिसेंटली करते हैं, बट उनको ये समझ नहीं लगती कि हम जो है वो करियर का जो है वो कौन सा पार्ट जो है वो सिलेक्ट करें, या हमें वेटनरी की कौन सी फील्ड में जाना चाहिए, तो और कौन सी फील्ड जो है वो हमारे लिए सूटेबल है या नहीं है। तो बुनियादी तौर पे जो ये वीडियो बनाने का मकसद है, ये आपको किसी स्पेसिफिक पाथ की तरफ धकेलना इसका जो है वो हरगिज़ मकसद नहीं है। इसका मकसद ये है कि मैं आपको बता सकूं कि आप खुद किस तरह से जजमेंट कर सकते हैं कि कौन सा जो पार्ट है वो आपके लिए बेस्ट सूटेबल है, या कौन सी जो फील्ड है वो आपके लिए जो है वो ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी। उसमें हमें किन किन फैक्टर्स को जो है वो मद्देनज़र रखना पड़ता है। तो बुनियादी तौर पे मैं आपको जो है वो आज इन चीज़ों के हवाले से गाइड करूँगा और इन चीज़ों के हवाले से अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगा। के बाद जो है वो करियर को सिलेक्ट करने के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका पैशन। सबसे पहले ज़रूरी ये है कि आपका पैशन क्या है। आप अपना पैशन देखें, आपका शौक़ क्या है शुरू से। जब आपने डीवीएम ज्वाइन किया था तो क्या उसकी रीज़न ये थी कि आपका एमबीबीएस में एडमिशन नहीं हुआ था, या वाकई इसके पीछे कोई ऐसी रीज़न थी, कोई लॉजिक था कि नहीं मैंने वेटनरी की फील्ड में ही जाना है, या आप एनिमल लवर थे। तो आपने सबसे पहले अपना पैशन देखना है कि मेरा पैशन किस सेक्टर में है। आपका पैशन जो है वो आइदर पेट्स के अंदर है, आपका पैशन जो है वो लाइफ स्टॉक के अंदर है, आपका पैशन जो है वो पोल्ट्री के अंदर है, आपका पैशन जो है वो एग्जॉटिक्स के अंदर है, आपका पैशन जो है वो वाइल्ड लाइफ के अंदर है, आपका पैशन जो है वो एक्वाकल्चर में है। तो आपने सबसे पहले जो है वो ये डिसाइड करना है कि बुनियादी तौर पे आपका पैशन क्या है, आपका शौक़ क्या है। जब आप ये डिसाइड कर लेंगे कि आपका शौक़ क्या है, तो उसके बाद आपके पास जो करियर सिलेक्शन है वो बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। जिस तरह से हम बात करते हैं, अगर आपको पेट्स का, कैट एंड डॉग्स का शौक़ है, तो आप इजीली जो है वो अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे आपको लाइफ स्टॉक का शौक़ है तो आपको डेयरी फार्म्स पे जॉब्स मिल सकती हैं। जैसे आपका पोल्ट्री का शौक़ है, बर्ड्स का शौक़ है, तो आपको पोल्ट्री फार्म पे जॉब्स मिल सकती हैं। और इसी तरह सिमिलरली बाकी जो फील्ड्स मैंने आपको गिनवाई हैं। तो सबसे पहले बुनियादी तौर पे जो है वो आपके अंदर एक पैशन जो है उसकी मौजूदगी इंतहाई ज़रूरी है, जिसके बग़ैर करियर की सिलेक्शन कभी मत कीजिएगा, वरना हमेशा ज़िंदगी में नुकसान उठाएंगे। अगर आपका शौक़ पेट्स है और आप जो है वो लाइफ स्टॉक की तरफ जा रहे हैं, तो वो आपके करियर को ख़राब करेगा। और आजकल हमारे जो वेट्स हैं वो इसीलिए सेटिस्फाइड नहीं हैं कि वो अपने पैशन को पीछे छोड़ देते हैं और अपनी जो प्रोफेशनलिस्ट जो उनकी अप्रोच है वो उसको ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो कोशिश करें कि जहाँ पे प्रोफेशनलिज्म हो वहाँ पे आप जो है वो थोड़ा बहुत पैशन जो है वो लाजमी रखिएगा। पैशन के बाद जो हमारे पास अगली जो इम्पोर्टेंट चीज़ आती है, जो कि इस चीज़ के ऊपर जो है वो करियर सिलेक्शन के ऊपर काफ़ी इफ़ेक्ट डालती है, वो ये है कि प्रॉफिटेबिलिटी क्या है। आपके पास प्रॉफिटेबिलिटी क्या है, आपके अपने हालात कैसे हैं, आपके फैमिली के हालात कैसे हैं, ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा मैटर। पैशन एक साइड पे रख दें, वो आपका जो है वो होना चाहिए। आपको सबसे पहले जो है वो प्रॉफिटेबिलिटी देखनी पड़ती है। आइदर के आपकी फैमिली आपको 1 साल, 1.5 साल, 6 महीने तक सपोर्ट कर सकती है, तो फिर तो आप जो है वो अपने पैशन के मुताबिक जो है वो चल सकते हैं, ताकि अगर कोई किसी किस्म का उसमें जो है वो ख़तरा मौजूद होता है तो आप जो है उसको वो कवर अप कर सकते हैं। तो प्रॉफिटेबिलिटी देखनी है कि आपकी प्रॉफिटेबिलिटी
کیا اس چیز میں ہے کہ آیا آپ کو فوری طور پہ جاب کی ضرورت ہے تاکہ آپ اپنے فائنینشیل ریکوائرمنٹس کو پورا کر سکیں، تو پھر آپ کو بنا سوچے سمجھے فوری طور پہ جاب کرنی چاہیے، چاہے وہ کسی بھی فارماسیوٹیکل کمپنی میں وہ جاب مل جائے آپ کو، چاہے وہ کسی بھی آپ کو فیڈ مل کے اندر جاب مل جائے، تو آپ کو وہ کریئر جوائن کر لینا چاہیے تاکہ آپ جو ہے وہ اپنا جو فائنینشیل سروائیول ہے اس کو کنٹینیو کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا پیشن جو ہے وہ لائف سٹاک پریکٹس یا پیٹ پریکٹس ہے یا اس طرح کی کوئی بھی اور چیز ہے جس میں تھوڑا بہت رسک موجود ہے، تو پھر جو ہے وہ آپ اس کو شفٹ کر دیں گے اپنے ایوننگ ٹائم کے اوپر، جو آپ کے پاس فارغ ٹائم ہے آپ اس ٹائم کے اوپر شفٹ کر کے آپ ڈبل کام بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ بنیادی طور پہ دوسرا پارٹ ہے کہ آپ نے اپنی پروفیٹیبلٹی دیکھنی ہے کہ مجھے کس چیز میں فائدہ ہو رہا ہے ذاتی طور پہ اور میری فیملی کو، کیونکہ بیسیکلی ہم ڈگری کرتے ہیں تو ہم اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور ریزن نہیں ہوتی ایز سچ۔ اب آ جاتے ہیں اس کے بعد جو پوائنٹ ہمارے پاس آتا ہے کہ ہم جو کریئر سلیکشن کر رہے ہیں اس کے بعد جو اگلا پوائنٹ ہے وہ ہے رسک ایویلویشن، جس کا ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا ہے کہ ہمیں رسک کو ایویلویٹ کرنا پڑے گا۔ سپوز ہم بزنس والی سائڈ پہ جا رہے ہیں، بالکل سٹارٹ میں، کریئر کے سٹارٹ میں ہی ہم جو ہے بزنس والی سائڈ پہ جا رہے ہیں، تو آئدر آپ کے بیک اینڈ پہ آپ کے بیک اپ کے اوپر آپ کی فیملی جو ہے وہ آپ کو 1 سال 1.5 سال تک سپورٹ کر سکتی ہے۔ یہ صرف میں ایک رسک کی بات کر رہا ہوں جو کہ بہت تھوڑی تعداد میں اس کی پرسنٹیج بہت کم ہے، بٹ یہ موجود ہوتا ہے کہ ہمیں رسک کی ایویلویشن کرنی پڑتی ہے کہ ہم اگر کوئی پیٹ کلینک سٹارٹ کرتے ہیں یا لائف سٹاک کی پریکٹس سٹارٹ کرتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ ہمیں کتنے پرسنٹ جو ہے وہ رسک ہو سکتا ہے، اور آئدر وہ رسک جو ہے وہ ہماری فیملی جو ہے وہ اس کو کور اپ کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی۔ تو آپ کے بیک اینڈ پہ جو ہے وہ اتنی سپورٹ موجود ہونی چاہیے۔ اور اس کو ایک اور سینس میں بھی آپ لے سکتے ہیں، سپوز اگر آپ جو ہے وہ 2 لاکھ روپیہ اپنا انویسٹ کر رہے ہیں کسی پریکٹس کے اوپر یا کلینک کے اوپر، تو آپ کے بیک اینڈ پہ بھی جو ہے وہ کم از کم 4 لاکھ موجود ہونا چاہیے تاکہ اگر یہ 2 ڈوب بھی جائے تو کم از کم جو ہے وہ 4 کا آپ کے پاس جو ہے وہ ایک بیک اپ موجود ہونا چاہیے، کیونکہ کلینک کے اوپر اس طرح کے کام جو ہیں وہ بہت عام ہیں، بہت معمولی چیزیں ہیں، تو یہ کام جو ہیں وہ چلتے رہتے ہیں اس میں۔ تو رسک ایویلویٹ کرنا ہے آپ نے۔ اب اس کے بعد آ جائے کہ آپ نے جب کریئر سلیکشن کرنی ہے تو آپ نے سب سے پہلے فیوچر آف دا فیلڈ دیکھنا ہے کہ اس فیلڈ کا فیوچر کیا ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ پاکستان کے اندر جو ویٹنری ہے اس کا فیوچر بہت برائٹ ہے۔ یہ ایک نان اینڈنگ سلسلہ ہے۔ یہ آپ کا جو سب سے بڑی آفت آئی کووڈ کی، تو کووڈ کے اندر بھی ایون کہ جو ویٹنری فیسلٹیز تھیں یہ اوپن تھیں اور باقی میڈیکل کی فیسلٹیز کے ساتھ، تو یہاں سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ بیسک ایسینشیلس کے اندر آتا ہے۔ تو یہ کبھی بھی یہ وہ بزنس ہے، یہ وہ کاروبار ہے جو کبھی بھی بند نہیں ہو سکتا۔ تو پھر بھی آپ نے جو ہے وہ اپنے حساب سے چیک کرنا ہے کہ آپ کو جو ہے جو فزیکلی پریزنٹ ہے فیلڈ کا فیوچر، اور جو ہے وہ آگے چل کے آپ کو نظر آ رہا ہے، کسی بھی سینئر سے بھی مشورہ کریں تو وہ آپ کو بتائے گا کہ فلاں فیلڈ کا مجھے فیوچر برائٹ نظر آ رہا ہے، آئدر وہ اینیمل نیوٹریشن کہتا ہے اس کا فیوچر برائٹ نظر آ رہا ہے، لائف سٹاک کا برائٹ نظر آ رہا ہے، پولٹری کا برائٹ نظر آ رہا ہے۔ تو یہ وہ فیلڈز ہیں جن کا فیوچر جو ہے وہ بہت زیادہ برائٹ ہے، اس میں میڈیسن بھی جو ہے وہ انکلوڈ ہے۔ تو ہمیں بنیادی طور پہ جو ہے وہ اس چیز کو دیکھنا پڑے گا۔ تو 4 چیزیں جو ہیں وہ میں نے آپ کو گائیڈ کی ہیں آج کی اس ویڈیو میں، کہ سب سے پہلے آپ نے اپنا پیشن دیکھنا ہے، پیشن رکھیں اور جو ہے پھر اس کے بعد جو ہے وہ کریئر کو سلیکٹ کریں۔ سیکنڈ جو چیز ہے جو آپ نے کریئر سلیکشن میں دیکھنا ہے وہ آپ نے اپنی پروفیٹیبلٹی دیکھنی ہے کہ آپ کی پروفیٹیبلٹی کیا بنتی ہے۔ تھرڈ ون آپ نے رسک ایویلویشن کرنی ہے کہ آپ کی رسک ایویلویشن کیا بنتی ہے، اور فورتھ ون آپ نے فیوچر آف دا فیلڈ دیکھنا ہے۔ ان 4 چیزوں کو اڈاپٹ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ڈی وی ایم کے بعد بھی جو ہے وہ اللہ پاک کامیابیاں عطا فرمائے گا۔ بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔